رحم اللہ من قرأ الفاتحة مع الصلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وأهل بيت الطيبين الطاهرين. أما بعد فقد قال سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ناظرین اکرام، مومنین و مومنات، سلام علیکم. آج کی یہ مجلس یاد میں ہے مرحومہ مغفورہ بی بی صدیقہ سیدہ رضوی زمانی، ڈاکٹر علی اکبر زمانی، شاہ بی بی زمانی، عنایت بہروزی، حسن دہکانی، آیت اللہ سید حسن موسوی رضوی، بی بی نرجس خاتون، سید مصطفیٰ موسوی رضوی و فریال موسوی اور تمام خانوادہ زمانی، بہروزی اور موسوی رضوی کے جو مرحومین اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، ان سب کے درجات کی بلندی کے لیے اور ان کی مغفرت کے لیے اور ان کے قبر اور برزخ اور آخرت کی منزلوں کی آسانی کے لیے یہ مجلس سید الشہداء کا انعقاد آپ کی خدمت میں کیا جا رہا ہے. عزیزوں، اس وقت رحمت آباد ایرانی شیعہ اشناشری قبرستان اور ماہ مبارک رمضان کی آج 28 تاریخ ہے، اور اب ایک روز یا دو روز اور یہ پر بہار، پر برکت، پر مغفرت، پر رحمت جو یہ مہینہ گزر رہا ہے، یہ ہمارے اور آپ کے لیے نعمت ہے. ابھی بھی ہم سب کے لیے نعمت ہے کہ ہم اپنے پروردگار کی بارگاہ میں حضور قلب سے، دل کی گہرائیوں سے، صمیم قلب سے اس کی بارگاہ میں حاضر ہوں اور اپنے اعمال اور اپنے کردار کو بہتر بنانے کی کوشش کریں اور اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے دعا کریں. چونکہ ماہ مبارک رمضان کے لیے زیادہ تر تاکید کی ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے. امیر المومنین سے روایت ہے کہ رسول خدا نے فرمایا کہ اے علی، ماہ مبارک رمضان میں سب سے بہتر عمل یہ ہے کہ انسان اپنے گناہوں سے توجہ کرے، توبہ استغفار کرے، انسان گناہ سے باز رہے، انسان خالق کی مغفرتوں کو، اس کی بخشش کو طلب کرے، اپنے لیے بھی اور اپنے مرحومین کے لیے بھی اور اپنے اعزاء و اقارب کے لیے بھی دعا کرے. چونکہ دعا مومن کا اسلحہ ہے، الدعاء سلاح المومن، دعا جو ہے وہ مومن کا اسلحہ ہے. دعا ستون ہے، پیلر کی طرح ہے. دعا کریں، انسان دعا کرنا چاہیے. اللہ خود کہتا ہے کہ تم مجھے پکارو، میں تمہیں جواب دوں گا. اللہ خود وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے،
کاش کے بندے بھی اس سے ویسے ہی پیار کرتے. ہم دنیا کی تمام چیزوں سے محبت کرتے ہیں, ہم دنیا کی ہر شے سے محبت کرتے ہیں. خدا کی قسم, میرے ناظرین و سامعین, خدا آپ پر رحمتیں نازل کرے, خدا ان مرحومین کی مغفرت کر, ان کے درجات کو بلند کر, ان کے بچوں کو, ان کے گھر والوں کو, عز و اقارب کو صبر دے. ہم دنیا کی تمام چیزوں سے محبت کرتے ہیں. ہمیں رمضان میں اگر بہترین قسم کے سفرے پر چنی ہوئی نعمتوں سے محبت ہے تو ہم انتظار کرتے ہیں کہ مغرب کا وقت قریب آئے اور ہمیں وہ چیز مل جائے, اس کی لذت مل جائے, اس کا ذائقہ مل جائے. توجہ فرمائیں. ہم اگر لباس سے محبت کرتے ہیں, کپڑے سے محبت کرتے ہیں, تو ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں جائیں اور اپنی پسندیدہ, جو ہمارے ذہن میں ہے, جو ہماری فکر میں, جو ہمارے خیال میں ہے, اس قسم کا کپڑا ہم اپنے لیے خرید لیں. اگر وہ چار پیسے مہنگے بھی ہیں تو ہم خرید لیتے ہیں کہ ہم عید میں وہ کپڑے پہنیں گے. خدا آپ سب کو عید کی خوشیاں نصیب کرے. توجہ فرمائیں. ہم جس چیز سے محبت کرتے ہیں اسے حاصل کرنے کی جد و جہد کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں. میرے عزیزوں, کبھی ہم نے غور کیا ہے کہ ہم اپنے مالک کو کتنا چاہتے ہیں؟ اسی سے اندازہ لگے گا. ہر آدمی اپنے آپ سے یہ سوال کرے, توجہ کریں, اپنے آپ سے یہ سوال کرے ہر شخص کہ وہ اپنے خالق کو کتنا چاہتا ہے, وہ اپنے مالک کو کتنا چاہتا ہے, وہ اپنے پروردگار کو کتنا چاہتا ہے. کیا اس کا دل چاہتا ہے کہ میں تھوڑی دیر کے لیے اپنے خالق سے بات کروں, درمیان میں کوئی نہ ہو, کوئی فکر نہ ہو, کوئی خیال نہ ہو, کوئی تصور نہ ہو, کوئی موبائل کی گھنٹی نہ ہو؟ ایسا ہوتا ہے؟ اگر 10 منٹ کے لیے, 5 منٹ کے لیے, تھوڑی دیر کے لیے صحیح, ایسا آپ کے ذہن میں اگر تصور آتا ہے کہ ہم اس کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے اور اس سے کلام کریں گے, گفتگو کریں گے, باتیں کریں گے, تو آپ یقین کریں کہ آپ اس خدا سے محبت کرتے ہیں. امام سے گفتگو کریں, وہ امام جو پردہ غیب میں ہے. امیر المومنین سے گفتگو کریں, صدیقہ طاہرہ سے گفتگو کریں. آپ کرتے ہیں الحمدللہ, مجھے یقین ہے کہ آپ کرتے ہیں, مگر ضرورتوں کے وقت ہم کرتے ہیں. ابھی ہم مشکلات میں گر جائیں, پریشانیوں میں گر جائیں, کوئی ہم پر مصیبت پڑ جائے تو ہم باتیں کرتے ہیں, پھر ہم دل کی گہرائیوں سے انہیں پکارتے ہیں. نہیں, جہاں مصیبتوں میں اہل بیت کو یاد کرتے ہیں, جہاں مصیبتوں میں خدا قادر کو یاد کرتے ہیں, اللہ کو یاد کرتے ہیں, اپنے مالک کو یاد کرتے ہیں, بغیر مصیبت کے اسے یاد کر کے دیکھیے کتنا سکون ملے گا, کتنا سکون ملے گا. الا وبذکر اللہ تطمئن القلوب, خدا کہہ رہا ہے. تم چاہتے ہو کہ تمہیں اطمینان قلب حاصل ہو تو اللہ کا ذکر کرو, اللہ کا تذکرہ کرو. مصیبتوں میں نہیں, پریشانیوں میں نہیں, میرے سامعین اور میرے ناظرین, اسے بغیر مصیبت کے کبھی یاد کر کے دیکھیں. وہ کریم خدا ہے, وہ رحیم خدا ہے. اس کا تصور اگر واقعی ذہن میں آ جائے تو بدن لرز جاتا ہے, اور اس کے بعد جو سکون ملتا ہے پھر دنیا ہیج نظر آتی ہے. دنیا کی کوئی قیمت, قدر قیمت نہیں ہے دنیا کے اس کے آگے. اب جاتے ہیں الحمدللہ مشہد مقدس جاتے ہیں, خدا ان مرحومین کو امام رضا علیہ السلام کی زیارت نصیب کرے, خدا ہم سب کو زیارت نصیب کرے, تمام میرے ناظرین و سامعین کو, خدا اس قبر پر رحمتیں نازل کرے. جب ہم جاتے ہیں حرم میں,
ہمیں دنیا بھول جاتے ہیں, ہم ایسا لگتا ہے کہ دنیا میں ہم ہے ہی نہیں. کربلا ہم جب امام حسین کے ذریعے مقدس ہو جاتے ہیں, خدا ہم سب کو زیارت نصیب کرے مولا کی. خدا کی قسم ائمہ, ہمارے ائمہ کون ہیں؟ وَقُلَّا شَئِنَا حِسَنَاهُ فِي اِمَامِ مُبِينَ, قرآن کہہ رہا ہے سورہ یاسین, ہم نے کائنات کی ہر شے کو اس میں رکھا ہے بشرطے کہ ہم انہیں امام کے درجے پر ان کی عظمتوں کو پہچانے. یہ مرحومین بی بی صدیقہ سیدہ موسوی رضوی زمانی, ڈاکٹر علی اکبر زمانی, شاہ بی بی زمانی, عنایت بہروزی, حسن دہکانی, ایت اللہ سید حسن موسوی رضوی, بی بی نرجس خاتون, سید مصطفیٰ موسوی رضوی, فریال موسوی اور تمام اس خانوادے کے مرحومین کی خدا مغفرت کرے, ان کے درجات کو بلند کرے. دو دن ہے, ابھی دو دن ہے, گفتگو کر کے دیکھیں خدا سے. یہ دنیا یہ تو نکل جائے گی, نشیب و فراز دنیا کے ہیں. آج اچھا ہے کل برا ہے, کل اچھا ہے پرسوں برا ہے, یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. مگر خدا سے بات کرنا, خدا سے مغفرت طلب کرنا, خدا کے سامنے حاضر ہونا, خدا کے سامنے جا کے اپنے گناہوں کا اقرار کرنا, یہ ہمارے اختیار میں ہے. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, خدا آپ سب کے نماز و روزے کو قبول کرے, خدا آپ سب کی عبادتوں کو قبول کرے انشاءاللہ. خدا ان قبروں پہ رحمتیں نازل کرے, ان مرحومین کے جن کا میں نے نام لیا ہے. خدا ان کے بچوں کو, اعزاء اقارب, دوست و احباب, تمام لواحقین کو صبر جمیل عنایت کرے. اللہ نے ہر شے کو امام کے سینے میں رکھا, اسی لیے ہمارے ائمہ کے پاس ہر مسئلے کا حل تھا, ہر مسئلے کا حل ائمہ کے پاس تھا. دنیا کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں آیا کہ جو ان کے سامنے آیا ہو اور انہوں نے کہا ہو کہ نہیں اس کا علم تو ہمیں نہیں ہے. چونکہ اللہ نے جو اللہ جسے ہادی بناتا ہے, پیشوا بناتا ہے, رہبر بناتا ہے, رہنما بناتا ہے, اس میں سب کچھ رکھ کر بھیجتا ہے. قرآن کا خود دعویٰ ہے, ولا رتبن ولا یابسن الا فی کتاب مبین, قرآن میں ہر خشک و تر ہے. اسی طرح امام کے سینے میں ہر خشک و تر کا علم موجود ہے. قرآن اشارہ کرے گا, امام دلیل دیں گے. قرآن دعویٰ کرے گا, امام دلیل دیں گے. قرآن ہمیں بتائے گا, امام کے قول و فعل سے ہمارے سامنے وہ بات ظاہر ہوگی. اس لیے کہ معصوم کی ہستی قرآن کو ظاہر کرنے کے لیے, قرآن ایک قانونی شکل کی کتاب ہے اور آل محمد اس قانونی کتاب کو عملی جامہ پہنانے والے, توجہ فرمائیں, آل محمد کی ذات. اور پیغمبر نے فرمایا, انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی ما ان تمسکتم بہما لن تزل بعدی ابدا لن یفترقہ حتی یرضا علی الحوض الکوثر. دیکھو یہ دونوں کبھی کبھی جدا نہیں ہوں گے, اور ان کے ساتھ وابستہ رہو گے تو گمراہ نہیں ہوگے. اس لیے قرآن بھی پڑھیں, اہل بیت کو بھی مانیں. جہاں قرآن کی محبت ہے, جہاں اہل بیت کی محبت ہے. قرآن گھروں میں ہے, میں اپنی تمام مجلسوں میں یہ بار بار ماہ مبارک رمضان میں نے کہا کہ قرآن کی تلاوت کریں, قرآن کی تلاوت کریں, قرآن پڑھیں. قرآن آپ کے لیے قیامت میں گواہی دے گا. نہیں پڑھیں گے تو شکایت کرے گا, پڑھیں گے تو گواہی دے گا. اسی طرح اہل بیت کے مشن پہ چلیں گے تو آل محمد آپ کی گواہی دیں گے. اور اگر ان کی نافرمانی کریں گے تو پھر سوچ لیجئے کہ آل محمد نے اگر شکایت کر دی پروردگار سے تو پھر مشکل بڑھ جائے گی. خدا کرے کہ آل محمد ہم سب کی گواہی اور انشاءاللہ دیں گے, اس لیے کہ ہم سب حسین کے عزادار ہیں, ماتمدار ہیں, ہم سب اس امام کے پیروکار ہیں. میرے عزیزوں, کہ جنہیں بہت ستایا گیا ہے, میرے ہر امام کو ستایا گیا ہے. بس میں چند فکر مصیبت پڑھ کے اور گفتگو ختم کر دوں. خدا ان مرحومین کی مغفرت کرے. میرے ہر ائمہ کو ستایا گیا,
جناب زہرا کا پہلو شکستہ کر دیا گیا، امام حسن کے جنازے پر تیر برسایا گیا، مولا کائنات کے سر پہ ضربت لگائی گئی، امام حسین کو کربلا میں کند خنجر کے تلے ذبح کر دیا گیا۔ ہاں عزیزوں، تاریخ بتاتی ہے میرے چوتھے امام کو زہر ملا، پانچویں امام کو زہر ملا، چھٹے امام کو زہر ملا، ساتویں امام کو زہر ملا، ہر امام کو زہر ملا، یہاں تک کہ ہمارا آخری امام پردہ غیب میں ہے۔ اس لیے کہ اگر وہ بھی ظاہر ہوتا تو یہ دنیا انہیں بھی زہر دغا سے شہید کر دیتی۔ اس لیے امام کو اللہ نے پردہ غیب میں رکھا تاکہ ہماری حفاظت ہو سکے، ہماری پشت پناہی ہو سکے۔ امام زمانہ کا جملہ ملتا ہے، اے میرے چاہنے والوں، اگر ہمارا ہاتھ تمہاری پشت پر نہ ہوتا تو تم کب کے مٹ گئے ہوتے، تباہ و برباد ہو گئے ہوتے۔ ہاں عزیزوں، مگر وہ امام بھی جب شب جمعہ آتی ہے تو کربلا کا رخ کر کے کہتے، السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا حسین غریب۔ وہ حسین کو سلام کرتے ہیں، اے باب دلہ آپ کو سلام ہو، اے فرزند رسول آپ کو سلام ہو، اے حسین غریب آپ کو سلام ہو۔ اس لیے کہ حسین غریب کے خون ناحق کا انتقام لینے کے لیے پردہ غیب میں میرا امام تڑپتا ہے، اس کے ذوالفقار تڑپتی ہے۔ امام کہتے ابھی حکم نہیں ہے، عزیزوں جب حکم ملے گا تو خون حسین کا انتقام امام زمانہ لے۔ سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پروردگارہ ہماری اس قلیل سی عبادت کو قبول فرما۔ پروردگارہ مرحومہ مغفورہ بی بی صدیقہ سیدہ موسوی رضوی زمانی، ڈاکٹر علی اکبر زمانی، شاہ بی بی زمانی، عنایت بہروزی، حسن دہقانی، آیت اللہ شیخ آیت اللہ سید حسن موسوی رضوی، بی بی نرجس خاتون، سید مصطفیٰ موسوی رضوی، فریال موسوی اور تمام خانوادے زمانی، بہروزی اور موسوی رضوی، پروردگارہ ان سب کے خانوادے کے مرحومین کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما۔ پروردگارہ اس قبر پر اپنی رحمتیں نازل فرما، اس ماہ مبارک رمضان کی رحمتیں، برکتیں، مغفرتیں ان مرحومین کو نصیب فرما، ہم سب کو نصیب فرما۔ پروردگارہ ہم سب کو امام حسین کی زیارت نصیب فرما، ان سب مرحومین کو سفرہ امام زمانہ اور سفرہ اہل بیت پر انہیں جگہ عنایت فرما۔ پروردگارہ ہمارے امام کا جلد سے جلد ظہور فرما، ہم سب کو ان کے آوان و انصار میں شمار فرما۔ آپ سب سے گزارش ہے ناظرین و سامعین مومنین مومنات سے کہ ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کر کے ان جملہ مرحومین جن کا میں نے نام لیا ہے ان کی روح کو اسال کر دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔